बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। तीन खबरों में सबसे पहली खबर तो यही है जी, तोशाखाना केस 2 में आज खैर समाज जुमरात तक के लिए मुलतवी। इमरान खान साहब ने जो वकला से गुफ्तगू की, अपनी बहनों से गुफ्तगू की, बैरिस्टर गौहर साहब से जो गुफ्तगू की, उसके बाद उन्होंने आज मजीद वाज़ह कर देगा जितने मर्जी जज ले आए अपनी मर्जी के, खास किस्म के जुडिशल कमीशन बना के, खास दिन की नोटिफिकेशन जारी करके, खास केसेस पे प्लेसमेंट करने के लिए अब ले आए। नहीं करने मैंने कोई डील। इमरान खान साहब की गुफ्तगू आज बिल्कुल डिफरेंट पैराए के ऊपर थी और डिफरेंट पैमाने के ऊपर भी थी। नवाज शरीफ साहब का बयान हल्फी झूठा निकला है जी। हाँ जी, अब इसके ऊपर सादिक और अमीन के हवाला तो एक सवाल होगा, उस बयान हल्फी के झूठे होने की वजह से आप देखेंगे वो चैलेंज होगा सुप्रीम कोर्ट में, तो वो कितनी बड़ी बात जाके होगी। और ये कोई और नहीं है, तलवार लटकाई है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आदिल बजई वाले केस में, जिनका बयान हल्फी एक नून लीग ने भी जमा कराया था नवाज शरीफ साहब के दस्तखत के साथ। जी हाँ, आदिल बजई ने उसको चैलेंज कर दिया, सुप्रीम कोर्ट में वो केस था। उसकी तफसील बड़ी ज़बरदस्त है, उससे मुतलिक मैंने आपको आगाह करना है। इसके अलावा कुछ दीगर खबरें हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से, उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। व्लॉग अहम होने जा रहा है, इसको मिस नहीं करना है। सबसे पहले जी ज़रा 26वीं आनी तरमीम के वो अंडे बच्चे निकल रहे हैं जी। राज जो है कि वो किस तरीके से बनी, क्या हुआ, वो मज़ीद खुलकर सामने आ रहे हैं। और सुबह सुप्रीम कोर्ट में कहा, मैंने आपको बड़ी डिटेल में तमाम चीज़ें बताई। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की 3 रुकनी बेंच पे क्या होता रहा, जस्टिस जमाल याहिया अफरीदी साहब ने क्या किया उसमें, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने क्या किया, वो तो हमने आपको बताया कि किस तरीके से आइन कानून इदारे की सेंटिटी हर चीज़ को बलाए ताकतवर के कुचलते हुए ये तमाम आगे गए। अब देखें सुबह जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा पहला केस यही लगना है, सुबह क्या होता है, क्योंकि ये काम अभी रुकने वाला नहीं है। ठीक है, अब इसी 26वीं आनी तरमीम के जरिए ना आपको पता है 2 एडिशनल जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तैनात किए। उनको जिस स्पीड के साथ तैनात किया गया, जिस टाइमिंग के साथ तैनात किया गया, वो भी बड़ा मैटर करते हैं। एक आजम खान साहब हैं, दूसरे राजा मिन्हाज साहब, राजा इनाम मिन्हाज साहब हैं। दोनों मशहूर हैं माशाल्लाह से। तो ये रिकमेंड की है जी, जब जुडिशल कमीशन ने फौरन सदर मुमलिकत ने इनका नोटिफिकेशन जारी किया, आज फौरन ही उनका जो था ओथ टेकिंग सेरेमनी होगी। और फौरन बताऊं क्या हुआ है, और फौरन ये हुआ कि कल से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 डीबी बेंच बने ना, उसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब के साथ जिस जज को रखा गया है वो जस्टिस राजा इनाम मिन्हाज साहब को रखा गया, एडिशनल जज को रखा गया है। यानी वो केसेस जो जस्टिस आमिर फारूक साहब सवाब समझ के लेते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस, डेफिनेटली आज दस्तखत हो गए इमरान खान साहब के उस वकालतनामे पर, बुशरा बीबी साहबा के भी वकालतनामे पर। कल इसका चैलेंज होना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जो साहब सवाब समझ के लेंगे वो चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब होंगे। इस केस को एहतसाब अदालत के जो फैसले को चैलेंज करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और जो उनके साथ जज होगा जो फैसला लेगा वो कोई और नहीं, वो जस्टिस राजा इनाम मिन्हाज साहब होंगे। प्लानिंग के मुताबिक तो यही लग रहा है, इस बात के खदशे का इजहार कोई और नहीं, खदशे का इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कर चुकी है। अब देख लें कि कितने हाईली रिकमेंडेड और क्वालिफाइड जज ऐसे हैं कि जो आते साथ ही चीफ जस्टिस के साथ डीबी बेंच बना के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस सुनेंगे। हालांकि हफ्ते को जस्टिस आमिर फारूक साहब का जो डीबी बेंच था कमिंग वीक के लिए, यानी आज से जो अनाउंस था, वो तारिक महमूद जहांगीरी साहब के साथ था कि जस्टिस आमिर फारूक साहब और तारिक महमूद जहांगीरी साहब इस हफ्ते तमाम केसेस को सुनेंगे एक डीबी बेंच के। लेकिन मगर कह रहा हूँ आगे कबूलियत और शरफियत ये तमाम चीज़ें दूर से आती हैं, तो वहाँ से आई है, तो फैसला यही हुआ है कि अब यहाँ होगा। मतलब ये तो तय है कि अलकादी ट्रस्ट केस का जो फैसला है ना, अब ये दोनों जज ही सुनेंगे, जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस एडिशनल जज जस्टिस इनाम मिन्हाज साहब सुनेंगे। पीटीआई मैंने बताया कि पहले ही इस खदशे का इजहार कर चुकी है, क्योंकि ये तैनातियां की ही इसलिए गई है बकौल पीटीआई के कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान साहब के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के केसेस ये सुने, उनको कहीं उधर से रिलीफ ना मिल सके। और अलकादी ट्रस्ट केस का फैसला बार बार महफूज भी इसी वजह से हो रहा था, क्योंकि जुडिशल कमीशन के इजलास की जो तारीख थी वो आगे बढ़ी हुई थी। उधर से फैसला हुआ, इधर से फैसला दे दिया गया, तो ये हुई है सारी बात। तो सब जुडिशल कमीशन की तैनाती का इंतजार किया जा रहा था। उधर दूसरे जो सीनियर तरीन जज हैं जी, जिनको एडिशनल जज लगाया, डेफिनेटली ये भी बड़ी मज़ेदार बात है। हसनात मलिक साहब जो हैं, उनके मुताबिक जुडिशल कमीशन का इजलास से पहले ही हमें बता दिया गया था कि तैनाती कौन कौन से जजेस की हो रही है, यानी कहीं से पर्ची आई थी कि आपने ये 2 जज कर रहे हैं। और अगर रही बात नून लीग और पीपल्स पार्टी की, उनको जो हुक्म आया वो उन्होंने तैनातियाँ कर दी। तो जैसे इनाम मिन्हाज साहब पहले भी मैंने आपको बताया कि एंटी नारकोटिक्स फोर्स के वो प्रोसिक्यूटर रह चुके हैं, और उनकी तरफ से
اس وقت ساری بات ہے یہ اپوزیشن میں تھے رانا ثناء اللہ صاحب، تو ان سے جو ہیروئن برآمد ہوئی تھی مبینہ طور پر جو جھوٹا کیس تھا، تو اس کی پروسیکیوشن یہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا تھا میرے پاس ویڈیو ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے ویڈیو، رانا ثناء اللہ صاحب کی گاڑی سے ہیروئن برآمد ہو رہی ہے ناکے پہ کھڑے ہو کے. یہ والی بات تھی. تو آپ کو پتا ہے. اور ہاں ان کے جو بھائی ہیں وہ جو پی ٹی آئی پہ 9 مئی کے کیسز ہیں نا، جی ایچ کیو حملہ کیس کے، اس کی پروسیکیوشن کے ہیڈ ہیں وہ اس کی ٹیم کو دیکھ رہے ہیں، ان کے وکیل ہیں جی پروسیکیوشن. تو آپ سمجھ جائیں کہ قربت کا عالم کیا ہوگا. تو یہ تمام چیزیں جی. ادھر آئینی بینچ جو ہے آپ کو پتا آج کچھ آئینی بینچ نے کچھ کیسز بھی سنے جس میں 8 فروری دھاندلی کیس بھی تھا، جو پاکستان تحریک انصاف پتا کہ 8 فروری کے انتخابات کا دھاندلی اس کا آڈٹ کرایا جائے. تو جسٹس جمال بندوخیل صاحب نے بڑے زبردست جملے بولے. انہوں نے کہا دھاندلی کی تحقیقات کرنا تو ہمارا کام نہیں، دھاندلی کی تحقیقات تو حکومت کرائے گی. بھائی بینیفیشریز دھاندلی کی وجہ سے حکومت ہے تو حکومت کیسے کرا سکتی ہے؟ آپ مجھے بتائیں. چور اپنی تحقیقات خود کر سکتا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا حکومت چور ہے، ویسے چور کر سکتا ہے. تو یہ تو اسی طریقے کے مترادف ہوگا. انہوں نے کہا ہم پورے، حامد خان صاحب وکیل تھے نا پی ٹی آئی کے، انہوں نے کہا ہم پورے ملک کے الیکشن کے حلقے کیسے کھلوا سکتے ہیں. مگر یعنی چیف ہمارے جمال بندوخیل صاحب کہہ رہے کہ حکومت اپنے خلاف الزامات کھول دے. ویسے بڑی بات ہے یار، جیسے کمال ہے. تو اب آئینی بینچ کی مجھے فکر لگ گئی ہے. اچھا بہرحال یہ تمام چیزیں تھیں. ادھر حکومتی جو ذرائع ہیں اس کے مطابق یہ خبر آئی ہے، فلوٹ کی گئی ہے، باقاعدہ پلیس کی گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مطالبات ہیں 9 مئی اور 26 نومبر کے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ حکومت بھاگ رہی ہے. حکومت نے کم از کم 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن نہ بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کے مطالبات حقیقت کے ہم آہنگ نہیں ہے. بھائی اگر آپ کے پاس چور نہیں ہے، آپ کے اندر اگر آپ خود ملوث نہیں ہیں، تو جوڈیشل کمیشن بنانے میں اعتراض کیوں ہے؟ ہمارا سادہ سا سوال ہے، بلکہ عوام کا ہی سادہ سا سوال ہے. یہ تو یہ ساری عمر لٹکا ہی رہنا، آپ ثابت نہیں کر سکتے. ثابت کرنا ہے تو آپ کو جوڈیشل کمیشن بنانا پڑنا ہے. یہ چیز ہے جی. ادھر آج ایک اور بھی مزیدار بات ہوئی نا، نیب کا کال آف نوٹس تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب وہ سن رہے تھے، اور وہی منی ٹریل والا معاملہ تھا، بیرون الملک جائیداد کے حوالے سے تھا کہ ایک صاحب سے پوچھنا تھا کہ جی آپ، درخواست سے پوچھا گیا کہ آپ نے بیرون الملک جائیداد کیسے بنائی، پیسے کیسے بھیجے گئے. تشفین صاحب تھے تو انہوں نے کہا جی میں نے بیرون الملک جائیداد جو بنائی ہے میرے پاس پورا منی ٹریل ہے. تو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہا منی ٹریل تو آپ کے پاس ہے، لیکن اب ثابت کرنا آپ کو مشکل ہوگا کیونکہ ہمارے جو سابق چیف جسٹس ہیں قاضی فائز صاحب وہ بھی نہیں ثابت کر سکے تھے اپنی منی ٹریل کہ انہوں نے بیرون الملک اپنی جائیدادیں کیسے بنائی ہیں. تو یعنی وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو لوگوں کو پوچھتا نا کہاں، تو اس کو خود نہیں پتا کہ میں کہاں، یعنی وہ اپنے ایسٹس کا بھی جواب نہیں دے سکے. تو محسن اختر کیانی صاحب کے منہ سے ریکارڈ کی درست کی اچھا لگا یہاں یہ چیزیں. اس سے پہلے کہ میں دیگر خبریں آپ کو بتاؤں تو عمران خان صاحب کی آج گفتگو ہوئی ہے. توشہ خانہ 2 کیس تھا اور اس میں ان کی فیملی سے، وکلا سے تمام سے بات ہوئی ہے. تو جس میں ان کی بہن علیمہ خان صاحبہ بھی ہیں، بیرسٹر گوہر صاحب بھی ہیں، فیصل چودھری صاحب بھی ہیں. تو عمران خان صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے لب لباب یہ ہے، انہوں نے کہا جتنی مرضی جیل میں رکھنا ہے مجھے رکھ لیں، جتنے مرضی ایسے ججز لا کر بٹھا لیں، میں ڈیل نہیں کروں گا. یہ عمران خان صاحب نے آج کہا. اور انہوں نے کہا اگر جوڈیشل کمیشن نہیں بنتا 9 مئی اور 26 نومبر پر تو حکومت کے ساتھ مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے. رہی بات بشرا بی بی کا، میں نے سنا ہے کہ سہولت کاری کے الزام میں ان کو سزا دی گئی ہے. انہوں نے کہا یہ تو کہتے ہیں کہ سہولت کاری کا ان پہ الزام ہے، یہ نہیں بتاتے کہ انہوں نے سہولت کاری کہاں کی ہے، کیسے کی ہے. یہ القادری یونیورسٹی والے کیس پہ. اور انہوں نے کہا 9 مئی کی بات پہ اور 26 نومبر کی بات پہ اگر ان کو ڈرونے خواب آتے ہیں، ان کو ڈرونے خواب آتے ہیں، خوابوں کی تعبیر میں عمران خان صاحب بتا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ڈرونے خواب اس طرح کے آتے ہیں کہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ کہیں عمران خان جیل سے باہر نہ آ جائے تو کیا ہوگا. دوسرا ڈرونے خوابوں میں 26 نومبر کو جو بے گناہ لوگوں کو شہید کیا ہے نا، وہ خواب میں آتے ہیں ان کے. میں کہا ان کو سکون کہیں نہیں ملنا کسی طور پر بھی. انہوں نے کہا مذاکرات جاری رکھنے تو پہلے جوڈیشل کمیشن بنانا پڑے گا، ادروائز کوئی مذاکرات نہیں ہے. 7 دن کے اندر بنا لیں تو چوتھی میٹنگ ہوگی، ورنہ کچھ بھی نہیں. رہی بات مذاکرات کی کامیابی، پاکستان کی کامیابی جس کے لیے ہم اتنی خواہش ظاہر کر رہے ہیں. ادھر سر آپ کو پتا عادل بزئی والا کیس تھا جن کی سیٹ کو ریسٹور کیا تھا 3 رکنی بینچ سے، جسٹس منصور شاہ، جسٹس عائشہ تھیں، جسٹس نہیں بھگوان تھے میرے خیال سے، جی ہاں انہوں نے کی تھی. تو وہ بینچ تھا جی، اور آج بڑا زبردست کام ہوا جی. عادل بزئی کو ڈی سیٹ کرنے کے معاملے میں نا پتہ چلا جی شہباز شریف صاحب کی طرف سے جھوٹا بیان حلفی جمع کرانے پر نا آج تحقیقات ہونی چاہیے، یہ مطالبہ چل رہا ہے.
ملک کا وزیر اعظم کیسے ایک جھوٹا بیان حلفی جمع کرا سکتا ہے؟ کیونکہ جھوٹے بیان حلفی پر عادل بزئی نے کے خلاف سول مجسٹریٹ کے سامنے چلنے والے مقدمے کو جلد نپٹانے کا حکم دیا جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے، اور 3 رکنی بینچ نے یہ ڈیفینیٹلی شریف برادران پر ایک نئی تلوار لٹکائی ہے۔ مزید اس کی کچھ تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ عادل بزئی صاحب نے نا یہ کہا ہے اس کے اوپر، ہاں یہ ضرور کہا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون اور الیکشن کمیشن کا گٹھ جوڑ تھا۔ عادل بزئی الیکشن میں کامیاب ہوئے، سنی تحت کونسل میں شمولیت کا بیانی حلفی دیا۔ اس دوران ایک اور بیانی حلفی نون لیگ کی جانب سے جمع ہوا اور عادل بزئی کو نون لیگ کا رکن ڈکلیئر کیا گیا۔ عادل بزئی نے کوئٹہ سول کورٹ میں نون لیگ کا بیانی حلفی چیلنج کیا ہے، یعنی نواز شریف صاحب کی طرف سے جھوٹا بیانی حلفی جمع کرایا گیا ہے، الیکشن کمیشن اور نون لیگ کا جھوٹ پکڑا گیا ہے، یہ خبر ہے سر بیسکلی۔ اس پر آج اس کیس میں جسٹس عائشہ ملک صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا فوراً اس بیان حلفی کا فیصلہ کر کے لائیں سامنے، تاکہ ہم دیکھیں تو صحیح بیان حلفی جمع کرانے والا کون ہے، کس کے دستخط ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے۔ تو منصور علی شاہ صاحب نے یہاں بھی ان کو دم سے پکڑ لیا ہے۔ تو الیکشن کمیشن نے یہاں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کہتی ہیں اس کیس میں، انہوں نے کہا الیکشن کمیشن نے ایک جماعت کی حمایت کی ہے، یعنی نون لیگ ایک جماعت کی حمایت کی ہے، اور اپنی بنیادی ذمہ داریوں سے انحراف کیا الیکشن کمیشن نے، یہ سپریم کورٹ کی جج صاحبہ کہہ رہی ہیں۔ اور الیکشن کمیشن نے بددیانتی کی ہے، مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد ہو جاتا، یعنی پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں مل جاتی تو الیکشن کمیشنر عادل بزئی کو کبھی ڈی سیٹ نہیں کرتا۔ میرا خیال ہے سپریم کورٹ کی طرف سے یہ ریمارکس نا اگر ہو تو شرم میں ڈوبا جا سکتا ہے، کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔